ماہ رمضان کے 26ویں دن کی دعا۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے معبود، آج کے دن میری کوشش کو پسندیدہ قرار دے، اور اس میں میرے گناہ کو معاف شدہ قرار دے، اور اس میں میرے عمل کو قبول شدہ قرار دے، اور اس میں میرے عیب کو چھپا ہوا قرار دے۔ اے سب سے زیادہ سننے والے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم اجعل سعی فیه مشکورا وذنبی فیه مغفورا وعملی فیه مقبولا وعیبی فیه مستورا یا اسمع السامعین۔